السلام علیکم ویورس، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورس، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایلیفون ایس سیون کے بارے میں، جو کہ ریسنٹلی پاکستان میں لانچ کر دیا گیا. اور اس سے پہلے یہ مینوفیکچر کیا جا رہا تھا چائنا کے اندر، اور اسے لانچ بھی کر دیا گیا تھا چائنا کے اندر، اور وہاں پر یہ کامیابی کے ساتھ چل رہا تھا، اور اسے اس کی کافی زیادہ سیلنگ ہو رہی تھی. اب اسے پاکستان میں لانچ کیا گیا ہے، اور اس کی اسپیسیفیکیشن اور اس کی پرائس کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. سب سے پہلے اسپیسیفیکیشن کے اگر بارے میں ہم بات کرتے ہیں، تو اس میں جو سب سے ڈفرینٹ چیز ہے وہ اس کا ہے سی پی یو. ہیلو ایکس 20 64 بٹ ڈیکا کور کا جو ہے وہ سی پی یو استعمال کیا گیا ہے. ریم جو ہے 4 GB کی استعمال کی گئی ہے، اسٹوریج 64 GB کی استعمال کی گئی ہے. ڈسپلے سائز جو ہے وہ اس کا 5.5 انچز کا ہے، اور جو اس کا ریئر کیمرہ ہے وہ 13 MP کا ہے. تو ویورز، اگر اس کے دیگر فیچرز کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو اس میں 2G نیٹ ورک اس میں اویلیبل ہے، 3G اس میں سپورٹڈ ہے، اور 4G نیٹ ورک بھی سپورٹڈ ہے. اور اس کے علاوہ اس میں سٹینڈرڈ سم آپ استعمال کر سکتے ہیں. ڈسپلے ٹائپ جو ہے وہ کارننگ گوریلا گلاس 3 استعمال کیا گیا ہے، اور سائز اس کا 5.5 انچز کا ہے. اور اس کے علاوہ ریزولیشن اس کی کافی زیادہ ہائی ڈیجیٹل قسم کی استعمال کی گئی ہے. ٹچ اسکرین اس میں ملٹی ٹچ اویلیبل ہے، اور 5 پوائنٹس کے ساتھ. اور پرائمری کیمرہ اس میں 13 MP کا استعمال کیا گیا ہے، اور سیکنڈری کیمرہ 5 MP کا استعمال کیا گیا ہے. آپریٹنگ سسٹم اس میں اینڈرائڈ 6.0 استعمال کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ اس میں میکرو ایس ڈی کارڈ وغیرہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور میکرو ایس ڈی کارڈ کو استعمال کرتے ہوئے آپ اس کی میموری کو امپروو کر سکتے ہیں. بلوٹوتھ اس میں اویلیبل ہے، وائی فائی اویلیبل ہے، اور جی پی ایس کا آپشن جو ہے اس میں اویلیبل ہے، اور جی پی آر ایس وغیرہ بھی اس میں آپ استعمال کر سکتے ہیں. بیٹری جو ہے اس کی لیتھم پیلیمر کی استعمال کی گئی ہے، اور 3000 mAh کی بیٹری استعمال کی گئی ہے. اور لاسٹ میں اس کے اگر ہم پرائس کی بات کرتے ہیں، تو 22,000 روپے اس کی پرائس ہے، پاکستانی روپیز اس میں آپ اس کو پرچیز کر سکتے ہیں. اس وقت میں نے آپ کو بتایا کہ آپ اسے draz.pk سے صرف پرچیز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دیگر ویب سائٹ یا دیگر مارکیٹس میں یہ اویلیبل نہیں ہے. اگر اس کچھ دن یہ کامیابی کے ساتھ draz.pk پر سیل ہو جاتا ہے، تو اس کو دوبارہ دوسری مارکیٹ میں اور دوسری ویب سائٹ پر لانچ کر دیا جائے گا. تو ویورز، اگر آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جائیے گا، تاکہ جیسے میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوراً سے آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے، اور اس طرح کی ویڈیوز اس چینل پر آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.